आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। एक ऐसे अल्लाह तबारक व तआला के नबी जिनको जिंदा समंदर में डाल दिया गया और जिनको एक दो हेक्कल मछली ने निगल लिया। आपसे ऐसी कौन सी सजा सरजद हुई थी जिसकी वजह से आपको कई दिनों तक मछली के पेट में रहना पड़ा, और आप कितने दिनों तक इस दो हेक्कल मछली के पेट में रहे, और आपने कौन सी ऐसी दुआ पढ़ी थी जिसकी वजह से अल्लाह तबारक व तआला ने आपसे इस आजमाइश को दूर कर दिया, और आप कितने दिनों बाद इस मछली के पेट से बाहर तशरीफ लाए। प्यारे दोस्तों, आज इस वीडियो में हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम के वाक़े के बारे में हम आपको बताएंगे, और साथ ही इस खास दुआ के बारे में हम आपको बताएंगे जिस दुआ को हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में मांगा तो अल्लाह तबारक व तआला ने इस आजमाइश को आपसे दूर कर दिया। इस दुआ को जो भी मुसीबत ज़दा पड़ेगा तो अल्लाह तबारक व तआला अपने फजल से उसकी तमाम परेशानियों को खत्म कर दे। दोस्तों, हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला के एक बरगुज़ीदा नबी गुजरे हैं। आपके वालिद गिरामी का नाम मती था, और अल्लाह तबारक व तआला ने अपने बरगुज़ीदा नबी हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को कौमे बनी इसराइल की तरफ माबूस फरमाया था। प्यारे दोस्तों, याद रहे कि बनी इसराइल वो वाहिद कौम है जिसकी तरफ अल्लाह तबारक व तआला ने सबसे ज्यादा अंबिया इकराम को माबूस फरमाया। अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को नबूवत अता फरमा के इराक के मशहूर शहर नैनवा की तरफ माबूस फरमाया था। अल्लाह तबारक व तआला ने जब हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को नबूवत अता फरमाई, इस वक्त आपकी उम्र मुबारक 28 बरस। चुनाचे अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म के मुताबिक हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम अहले नैनवा को एक अरसे तक दावत हक देते रहे, लेकिन अहले नैनवा ने आपकी कोई बात ना मानी और आपकी किसी बात पर कोई कान ना धरा, अपने गुनाहों और बुराइयों के अंदर मुब्तला रहे। चुनाचे इसके बावजूद भी हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम अपनी कौम को अल्लाह तबारक व तआला की वादानियत की तरफ बुलाते रहे। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने कई सालों तक अपनी कौम को दावत हक की तबलीग की, लेकिन वो कौम अपने गुनाहों से बाज ना आई और इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानियों और गुनाहों के अंदर मुब्तला रही। अहले नैनवा की इस सरकशी ने और मुसलसल मुखालफत ने हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को दिल बर्दाश्त। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम अपनी कौम की नाफरमानियों को देखकर इनसे सख्त नाराज हुए और उनके लिए अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में इजाबे इलाही की बद्दुआ करके इस बस्ती से रवाना हो। आप अपनी कौम के लिए बद्दुआ करने के बाद इस बस्ती से बाहर निकले और दरियाए फरात के किनारे पहुंचे। वहां पर मुसाफिरों से भरी हुई कश्ती तैयार खड़ी थी। चुनाचे हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम भी उस कश्ती के अंदर सवार हो। कश्ती अभी कुछ ही दूर गई थी कि अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से तूफानी हवाएं चलने लगी और इन खौफनाक तूफानी हवाओं के अंदर वो कश्ती डगमगाने लगी। चुनाचे इन तूफानी हवाओं की वजह से कश्ती डूबने का खतरा पैदा हो गया। इस वक्त मल्लाहों ने अपने अकीदे के मुताबिक कहा कि मालूम होता है कि अपने आका का भागा हुआ कोई गुलाम इस कश्ती में सवार हो गया। जब तक इस गुलाम को इस कश्ती से निकाला ना जाएगा तब तक इस मुसीबत से निजात हासिल ना होगी। चुनाचे मल्लाहों की ये बात सुनकर हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम के दिल में ख्याल आया कि मैंने अल्लाह तबारक व तआला की वही का इंतजार किए बगैर ही अपनी कौम के लिए बद्दुआ करके वहां से चला है, और शायद अल्लाह तबारक व तआला को मेरा ये अमल पसंद नहीं आया, इसीलिए ये आसार नमूदार हुए हैं और ये मेरी आजमाइश है। चुनाचे ये मंजर देखकर हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने इन मलाओं से फरमाया कि मैं हूँ वो भागा हुआ गुलाम जो अपने आका से भाग कर आया है, मुझे कश्ती से फेंक दो ताकि ये तूफान रुक जाए। मगर इस कश्ती में सवार और मला आपको खूब जानते थे और आपको नेक इंसान समझते थे। वो लोग आपकी शराफत से खूब मुतासर थे। चुनाचे इन लोगों ने आपको कश्ती से फेंकने से इनकार कर दिया। इसके बाद फिर ये तय पाया कि कुरानदाजी की जाए और जिसका नाम इसमें निकलेगा उसको कश्ती से निकाल दिया जाए। चुनाचे सबकी राय के मुताबिक कुरानदाजी की गई। इसमें पहली ही बार हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम का नाम निकला। चुनाचे इस तरह हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम का नाम देखने के बावजूद भी इन मुसाफिरों और मिल्लाओं को यकीन न आया। इसके बाद दूसरी और तीसरी बार भी कुरानदाजी की गई। हर बार हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम का नाम निकलता। चुनाचे इस तरह मिल्ला और मुसाफिर आपको कश्ती से
سے نکالنے کے لیے مجبور ہو گئے۔ اس کے بعد خود ہی حضرت یونس علیہ السلام نے کشتی سے چھلانگ لگا دی۔ اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے ایک دیو ایکل اور بڑی مچھلی نے آپ کو نگل لیا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے حضرت یونس علیہ السلام کو صحیح سلامت اپنے پیٹ میں محفوظ رکھا۔ حضرت یونس علیہ السلام اپنی قوم سے ناراض ہو کر اس بستی سے چلے گئے تھے، اور 40 دن کے اندر اندر عذاب الہی نازل ہونے کی پیش گوئی بھی کی تھی۔ چنانچہ حضرت یونس علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب کی جو پیش گوئی کی تھی، ان کی قوم کو اس پہ یقین نہ آیا۔ وہ لوگ کہا کرتے تھے کہ حضرت یونس علیہ السلام تو کہتے تھے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب آئے گا، لیکن ابھی تک تو عذاب نہ آیا، نہ جانے وہ عذاب کب آئے گا۔ مگر کچھ ہی دنوں بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب کے آثار آنے لگے، اور وہ لوگ اس عذاب کے آثار کو دیکھنے کے بعد کہنے لگے کہ حضرت یونس علیہ السلام کی بات غلط نہ تھی، اور آپ واقعی ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کے سچے پیغمبر ہیں۔ پھر ان لوگوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب کو دیکھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ کی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی وعدانیت پر ایمان لے آئے۔ چنانچہ ان لوگوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ کی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اس عذاب کو ٹل جانے کی دعا کرنے لگے۔ اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان لوگوں کی توبہ کو قبول فرما لیا اور عذاب کو ٹال دیا۔ پیارے دوستو، ادھر حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں زندہ تھے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحی کا انتظار کیے بغیر ہی اپنی قوم کو چھوڑ کر آنے پہ نادم تھے۔ چنانچہ اس وقت حضرت یونس علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنی خطا کی معافی کے لیے یہ دعا پڑھی، جس کا ترجمہ یہ ہے کہ اے رب العالمین، تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو ہی یکتا ہے، میں تیری پاکی بیان کرتا ہوں، بے شک میں خود ہی ظالم ہوں۔ چنانچہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت یونس علیہ السلام کی یہ درد بھری دعا سنی تو اس دعا کو قبول فرما لی، اور حضرت یونس علیہ السلام نے اس آزمائش کو ختم کر دیا۔ اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے مچھلی کو یہ حکم دیا کہ وہ حضرت یونس علیہ السلام کو صحیح سلامت دریا کے کنارے پر ڈال دے۔ چنانچہ اس وقت اس مچھلی نے حضرت یونس علیہ السلام کو سمندر کے کنارے پر ڈال دیا۔ اس طرح حضرت یونس علیہ السلام 40 دن تک مچھلی کے پیٹ میں رہے، اور 40 دن کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کی اس دعا کو قبول فرمایا۔ جب مچھلی نے حضرت یونس علیہ السلام کو اپنے پیٹ سے باہر نکالا تو حضرت یونس علیہ السلام بہت ہی کمزور حالت میں زمین پر پڑے ہوئے تھے۔ اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت یونس علیہ السلام کے قریب ایک بیل کا درخت اگایا۔ اس درخت کی وجہ سے حضرت یونس علیہ السلام کی حالت بہتر ہوئی، تو آپ نے اس درخت کے سائے میں ایک جھونپڑی بنائی اور وہاں رہنے لگے۔ چنانچہ کچھ عرصہ بعد وہ بیل خشک ہونے لگی۔ یہ ماجرا دیکھ کر حضرت یونس علیہ السلام کو بہت دکھ ہوا، کیونکہ حضرت یونس علیہ السلام اس بیل سے بہت زیادہ محبت کرنے لگ گئے۔ اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت یونس علیہ السلام کی طرف وحی نازل فرمائی، اور حضرت یونس علیہ السلام کو مخاطب کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ اے یونس علیہ السلام، آپ کو اس بیل کے سوکھنے کا بہت دکھ ہوا، جو کہ ایک معمولی اور حقیر چیز ہے، لیکن آپ نے اپنی قوم کو چھوڑتے ہوئے یہ بھی نہ سوچا کہ نینوا میں بسنے والے 1 لاکھ انسانوں کو اور ان کے علاوہ لاتعداد حیوانوں کو ہلاک کرنے میں ہمیں ناگواری نہ ہو۔ کیا ہم ان کے لیے اس سے بھی زیادہ مہربان نہ ہوتے جتنا تم اس بیل کے لیے مہربان ہو؟ اور آپ علیہ السلام وحی کا انتظار کیے بغیر ہی اپنی قوم کو بددعا کر کے وہاں سے نکل گئے۔ ایک نبی کی یہ شان نہیں کہ وہ اپنی قوم کے لیے بددعا کر کے نفرت کی وجہ سے ان سے جدا ہونے میں جلدی کرے اور وحی کا انتظار بھی نہ کرے۔ پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت یونس علیہ السلام کو یہ حکم دیا کہ وہ دوبارہ نینوا آ جائے اور وہاں پر رہ کر اہل نینوا کو دین کی تبلیغ کریں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا پیغام پہنچائیں، تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی کثیر مخلوق حضرت یونس علیہ السلام سے فائدہ حاصل کر سکے۔ چنانچہ اس وقت حضرت یونس علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے مطابق نینوا میں دوبارہ تشریف لے گئے، تو ان کی قوم نے ان کی آمد پر بہت خوشی کا اظہار کیا اور وہ لوگ حضرت یونس علیہ السلام سے دین کی تبلیغ حاصل کرنے لگے۔ اس قوم نے دنیا میں کامیابی حاصل کی اور آخرت میں بھی کامیابی حاصل کی۔ اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قوم کو بخش دیا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے پیارے حبیب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان کی محبت کے اندر جینا مرنا نصیب فرمائے۔